اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ساتھیو اج ایک دفعہ پھر اتفاق ہویا غزوہ احد شہداء دے زیارت واسطے سیتھے آئے اور اے تواڈے سامنے جڑا ایتھے سب تو بڑا مینوں معجزہ نظر آیا ہے کوئی ہے کہ تسی اندر اپنا ایتھے ناک رکھو اور تسی خوشبو فیل کرو حاجی صاحب آپ خوشبو فیل کریں اندر ادھر ناک رکھیں اور خوشبو فیل کریں آپ کو آ رہی ہے ادھر یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ باقی ہر معاملے میں ہوتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ کسی نے لگا دی ہے کس نے ادھر سے آپ ادھر کس نے لگائی ہے اندر سے بھائی صاحب ماشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ الحمدللہ اس چیز کی تصدیق تین چار جگہ سے میں نے کوشش کی ہے کہ مختلف جگہوں سے خوشبو سوں الحمدللہ اسی طرح کی خوشبو اندر قبر مبارک اور شہداء احد کہ اس مقدس جگہ سے آ رہی ہے الحمدللہ اور بلکہ ہم دور کھڑے ہیں قریب ہی نہیں یہ ہوتا ہے کہ کوئی کہ ادھر کسی نے لگائی ہے میں نے اپنا منہ اندر کر کے الحمدللہ اس خوشبو کو سوں گا الحمدللہ الحمدللہ یو فیل مشک یہ ماشاء اللہ جزاک اللہ الحمدللہ یہ دیکھیں جناب یہ الحمدللہ ہمارے اس کی تصدیق کریں گے جی جی حاجی صاحب سب سے بڑی بات ہے کہ آپ ادھر خوشبو لے ہاں خوشبو آئی ہے یا نہیں آئی آپ سونگے اندر سے منہ اندر کریں جالیوں کے پاس منہ رکھیں آپ یہیں پہ آ رہی ہے ہاں ہر جگہ پورے قبرستان کے آپ تو آپ دیکھیں اندر سے خوشبو لئیے تو سنگی ہے ہاں ایتھے تسی دیکھو نہیں ہے باہر اور چیز ہے تسی اوتھے جا کے دیکھ لو تانوں وہ آپ کو ڈیفرنٹ قسم جس کو خوشبو کی چاہت ہے اس کو آتی ہے الحمدللہ واہ سبحان اللہ حاجی صاحب ماشاءاللہ بڑی بات کی آپ نے لیکن یہ نا لوگ ہمارے بات کرتے ہیں نا کہ جی یہ وہ اس ہم اس بڑی بات کی آپ نے ماشاءاللہ دیکھا جی کیا بات ہے انہیں کیا جی خوشبو چاہیے دیا انہوں آم دیا اللہ یہ دیکھیں جناب الحمدللہ جناب اپنے آپ کو ماشاء اللہ بھائی صاحب خوشبو فیل کی خوشبو بالکل ادھر آپ ناک جی یہ اللہ کا کرشمہ ہے یہ کہ ویسے کہتے ہیں جی فلان جگہ پہ لگا دی فلان اتنے بڑے میدان میں کس نے لگا دی خوشبو سنگی آپ نے خوشبو سنگے ماشاء اللہ جی اللہ تعالیٰ الحمدللہ یہ سب سے بڑی